अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ। नाज़रीन, आज की जो सबसे जो है इम्पोर्टेंट खबर ये है कि एक दफ़ा फिर सलमान अकरम राजा ने बतौर पटिशनर एक पटिशन फ़ाइल किया, जिसके अंदर ये कोशिश की जा रही है कि जो बल्ले का निशान है वो तो ज़ाहिर है वापस नहीं आ सकता, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन भी आ चुका, लेकिन बैलेट पेपर के ऊपर कम से कम ये ऑप्शन आए कि कौन सा उम्मीदवार किस पॉलिटिकल पार्टी जो है उससे मंसूब है, उसका ताल्लुक़ उससे है। आज वो पटिशन जो है वो फिक्स हो गई है और जस्टिस बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा इसकी कल, और समीर खोसा जो है इसको प्लीट कर रहे हैं। इसकी तफसीलात क्या है वो पढ़ लेते हैं। अदालत आलिया में जस्टिस बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच आज समाअत करेगा। सलमान अकरम राजा ने इस्तदा की कि बैलेट पेपर पर पीटीआई का उम्मीदवार दर्ज करने का हुक्म दिया जाए। ये उन्होंने क्यों कहा है? बेसिकली इसके अंदर जो बुनियाद है वो ये है कि जनाब ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, इन्होंने कहा है कि जनाब ये सारे जो पीटीआई के उम्मीदवार जो सोच रहे थे कि उनको बल्ले का निशान मिलेगा, अब ये आज़ाद उम्मीदवार हैं। अगर ये आज़ाद उम्मीदवार हैं तो बाद में ये पार्टी के साथ अपनी वफादारी रखें या किसी दूसरी पार्टी को वोट डालें, ये कानूनी तौर पर और आनी तौर पर बड़ी ज़िम्मा होंगे। इस चीज़ को टैकल करने के लिए सलमान अकरम राजा ने ये स्ट्रैटेजी अडॉप्ट की है, जो कि अच्छी है। अब उसके अंदर उन्होंने कहा कि जनाब जो गुज़श्ता रोज़ सलमान अकरम राजा ने ख़ुद को आज़ाद उम्मीदवार करार देने का इलेक्शन कमीशन का इक़दाम चैलेंज किया था। अब ये इसके अंदर सलमान अकरम राजा अकेले नहीं हैं, बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनको पीटीआई का वोट पड़ेगा। अब वो बात के अंदर पीटीआई के पाबंद रहें या ना रहें, समीर ने इसके अंदर जो ग्राउंड लिया है वो ये लिया है कि जनाब इसके अंदर जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना कराने पर इंतखाबी निशान वापस लिया गया था, पार्टी ताहाल मौजूद है। तो पार्टी अगर ताहाल मौजूद है तो वो लोग उसके अंदर जो है बैलेट पेपर पर उनका जो है वो आए कि जनाब ये किसका जो है वो उम्मीदवार है। तो ये एक पटिशन अपनी नोयत की एक नई है। अगर ये स्ट्रैटेजी कामयाब हो गई तो पीटीआई को इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और लोग जो है वो क्लियर हो जाएंगे वो किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट कर रहे हैं। तो अच्छी बात है, ये एक लीगल स्ट्रैटेजी अच्छी है जिसको देखा जाए। अगली जनाब बात यह है कि एक मशहूर ज़माना केस था शहर बानो केस। शहर बानो केस के अंदर बुनियादी तौर पर जो है वो ये तय हुआ था कि कोई भी जो जज है जिसके ख़िलाफ़ जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर कोई रेफरेंस मौजूद हैं, अगर वो रिटायर्ड हो जाए तो या फिर रिज़ाइन कर जाए तो दोनों सूरतों के अंदर उसके ऊपर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कार्रवाई नहीं कर सकता। तो ये एक फ़ैसला जो है वो 2 मेंबर ने दिया था। इसके अंदर इजाज़ुल हसन साहब भी थे और एक दूसरे ऑनरेबल जज थे। उस चीज़ को लेकर अब ज़ाहिद अली नकवी जो है उनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई चल रही है कि जनाब ये जो इनके खिलाफ अब कार्रवाई होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। तो अब उस चीज़ को लेकर अगर ये जजमेंट आड़े आती रही तो फिर जाहिर है उनके ऊपर कोई कार्रवाई मुज़ाहिर नकवी साहब पे नहीं हो सकेगी। तो उसके जो असल दरख्वास्त गुजार हैं उनका मुश्तरका बयान आया है। उन्होंने कहा कि रिटायर्ड जजेस के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कार्रवाई का इख्तियार देने का मामले पर आफिया शहर बानो केस में हुकूमती अपील पर केस की असल दरख्वास्त गुजार ने मुश्तरका बयान दे दिया। मुश्तरका बयान आफिया शहर बानो, अफराज, सियाब हटक, फ़रतुल्लाह बाबर और दीगर की जानिब से जारी हुआ। मुश्तरका बयान में कहा गया कि हुकूमत बज़ाहिर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ कार्रवाई में दिलचस्पी रखती है। हुकूमत इस केस में सियासी अज़ाइम हो सकते हैं। बयान में कहा गया कि आफिया शहर बानो केस रियासती अज़ाइम के लिए नहीं, वसी मफाद के लिए ही चलना चाहिए। इस केस को किसी ढोंग के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। आफिया शहर बानो केस वसी मफाद और अदलिया की आज़ादी के लिए था। मुश्तरका बयान में कहा गया कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के ख़िलाफ़ 89 शहरियों के दरख्वास्त से दस्तखत से रेफरेंस दायर हुआ। कार्रवाई को हर लीगल फोरम पर इल्तवा में डाला जाता रहा। दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ है कि जज समेत हर एक का एहतसाब होना चाहिए। अब जो आफिया शहर बानो केस है इसके अंदर हुकूमत ने अपील फ़ाइल की है, लेकिन सिर्फ इसके अंदर मेरा ये कहना है कि वो 27 जून 2023 को हुआ था। अब अपील आपने जो है वो
پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت فائل تو کر سکتے ہیں، لیکن اس کا ٹائم ہے. اب ٹائم بار اپیل جو ہے وہ گورنمنٹ نے فائل کی ہے، اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ کیا یہ مظاہر علی نقوی صاحب تک معاملہ رکے گا، یا اعجاز الاحسن صاحب کی طرف بھی آئے گا، یا پھر یہ کہ پھر ثاقب نثار کی طرف بھی آئے گا؟ اب سارے جو ججز ہیں تو یہ ایک پنڈورا باکس ہے جس کو سیٹل ہونا ہے. لیکن بہرحال اپیل جو ہے وہ شہریار بانو کیس کے اندر فائل کر دی گئی ہے. اب اس کے اندر حکومت جو ہے وہ دیکھے گی. یہ جو اصل اس کے درخواست گزار تھے ان کا بھی بیان آ جایا ہے کہ انہوں نے اپنی سوچ کا اظہار کیا ہے. اسی دوران جناب ایک خبر ہے کہ شمشاد اختر 3 سال کے لیے چیئرپرسن سوئی سودرن گیس بورڈ آف ڈائریکٹر نامزد. سوئی سودرن گیس جو ہے وہ پہلے بھی اس کی رہ چکی ہیں. یہ نگراں وفاقی وزیر ہیں، وزیر خزانہ ہیں. شمشاد اختر 3 سال کے لیے چیئرپرسن سوئی سودرن بورڈ آف ڈائریکٹر نامزد ہو گئی ہیں. وزارت پٹرولیم کے مطابق شمشاد اختر دوسری بار سوئی سودرن گیس کمپنی کی بورڈ آف ڈائریکٹر کی چیئرپرسن نامزد ہوئی ہیں. تو جناب ابھی آج کل جو آلریڈی ممبران ہیں ان کے اوپر ہی جو ساری چیئرمین شپ اور چیئرپرسن شپ نچھاور ہو رہی ہیں. اب دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا معاملہ ہوتا ہے. اچھا جی، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک خبر ہے کہ پی ٹی آئی رہنما شہریار افریدی کی گرفتاری سے متعلق توہین عدالت کیس کی سماعت کے دوران مئی تا سپتمبر جاری ہونے والے ایم پی آرڈر کا ریکارڈ جمع کرانے کی ہدایت کر دی. اب یہ کل اس کے اندر جو ہے وہ بابر ستار صاحب نے کیا، ان سے کیس ٹرانسفر کروانے کی بھی کوشش کی گئی تھی. انہوں نے کہا کہ جناب میں ٹرانسفر نہیں کروں گا، مجھے صرف انصاف جو ہے کرنا ہے. اس کے اندر وہ بزد ہیں اور ہونا بھی چاہیے ایک جج کو جو آنسٹ ہیں اور پورا جو ہے وہ اس کے اوپر جانچ پڑتال کریں کہ کیا یہ گورنمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ جناب ایم پی او کے تحت آپ اٹھا کے لے جائیں کسی شخص کو، اس کے اوپر کارروائی نہ ہو. تو یہ بڑی ایک سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے جسے صحیح ہے گورنمنٹ دیکھ رہی ہے اور کورٹ دیکھ رہا ہے، اس کے اوپر ہونا چاہیے. اچھا جناب، سائفر کیس کے میں گواہ سابق سفیر اسد مجید کا بیان دیا گیا، بیان سامنے آ گیا. انہوں نے بنیادی طور پر یہ کہا ہے کہ جناب میں اس کے اندر کوئی پولیٹیکل نہیں تھی، عمران خان صاحب نے اپنے پولیٹیکل مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے. اس کے اندر ڈی مارچ جاری کیا گیا، کابینہ کے اندر کیا کیا گیا، اس کی تفصیل پڑھ لیتے ہیں. سابق سفیر برائے امریکہ اسد مجید نے گزشتہ روز خصوصی عدالت میں بیان قلم بند کرا دیا، جس میں انہوں نے کہا کہ جنوری 2019 سے مارچ 2022 تک امریکہ میں بطور سفیر تعینات تھا. 7 مارچ 2022 کو ڈونلڈ لو کے ساتھ پاکستان ہاؤس میں ورکنگ لنچ کا اہتمام کیا گیا. اس کا بیان میں کہا گیا کہ ملاقات کا مقصد کووڈ-19 سے متعلق پاکستانی سفارتکاروں کو درپیش مسائل تھے. ملاقات میں ڈپٹی ہیڈ آف مشن نوید صفدر بخاری بھی موجود تھے. ملٹری اتاشی بریگیڈیئر نعمان اوان، پولیٹیکل کونسلر قاسم محی الدین بھی شریک تھے. اسد مجید کا عدالت میں دیے گئے بیان میں کہا کہ ڈونلڈ لو نے ملاقات 1.5 گھنٹے پر محیط تھی. ملاقات میں شامل دونوں فریقین کو معلوم تھا کہ منٹس آف میٹنگ ریکارڈ ہو رہے ہیں. سائفر میں کہیں پر سازش یا دھمکی کا کوئی ذکر نہیں تھا. یہ ان کی جو ہے وہ بوٹم لائن ہے. سائفر کو سازش قرار دینے کا فیصلہ اس وقت کی سیاسی قیادت کا تھا، یعنی عمران خان صاحب کا تھا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے امریکن ایمبیسی اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو ڈی مارچ کرنے کی سفارش کی. اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ سائفر کوئی سازش نہیں تھی، یہ بھی فیصلہ ہوا تھا. سائفر سے پاکستان امریکہ تعلقات شدید متاثر ہوئے. اب یہ بڑی سیریس ایلیگیشن ہے اور اس کے اوپر اگر وہ کراس ایگزامینیشن کے اندر نہیں پکڑ سکتے تو یہ معاملہ جو ہے ان کے اگینسٹ جائے گا. لیکن بہرحال دونوں ٹیمیں اب معاملات کر رہی ہیں. اگلی خبر یہ ہے جناب، سپریم کورٹ کے اندر جمعیت علماء اسلام کے امیدوار عبدالحفیظ لونی کو الیکشن لڑنے سے روک دیا گیا. انہوں نے کہا جناب آپ نیب کے اندر جو ہے وہ نیب کے ملزم تھے، آپ نے 5 کروڑ روپے جمع کرانے تھے، 10 سال کی آپ کو سزا تھی، تو آپ جو ہے وہ آپ تو اس میں سے بیشتر عرصہ جو ہے وہ پے رول پر رہے ہیں، آپ نے تو سزا کاٹی نہیں ہے. اس طرح کے امیدوار کو سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے. اور پڑھ لیتے ہیں چیف جسٹس قاضی بھائی نے کہا کہ آپ کا موکل صرف 2 سال اور 2 ماہ جیل میں رہا. نیب کورٹ نے 10 سال کی سزا دی، 5 کروڑ روپے جرمانہ تھا. 8 سال تک آپ کا موکل پے رول پر جیل سے باہر رہا، آپ کا موکل نے 5 کروڑ جرمانہ ادا نہیں کیا. تو جناب اب یہ تو حال ہے، ان لوگوں کو کیوں الیکشن لڑنے دیا جائے؟ یہ بالکل ٹھیک کیا انہوں نے کہ جناب یہ ان کو الیکشن نہ لڑنے دیا جائے. ناظرین اس امید کے ساتھ کہ ہماری کاوش پسند آئی ہوگی،
نئے ویلاگ میں حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.